سحری کے ٹائم جو پراٹھے ہیں اس کی بغیر تو سحری نہیں نہ ہوتی, اور افطاری میں جو روح افزا کا مزہ ہے وہ نہیں ملتا یہاں پہ. وہ چیز سحری میں اٹھنا, اٹھایا جانا, سب نے اٹھانا, جیسے مطلب کہ مدر فادر برادر وغیرہ سب نے اٹھانا, مل جل کے سارے کام کرنے, مل کے اٹھاتے تھے آپ کو. ہاں یہ سحری اور افطاری ہوتی ہے نا, وہ خود ہی بنانی پڑتی ہے اور اٹھنا بھی خود ہی ہوتا ہے, تو وہ جو سی چیزیں وہ کافی ڈیفیکلٹ ہے. بٹ اب یہ مسجد ہے تو ادھر بہت اچھا سیٹ اپ ہے, تو ادھر سحری بھی ہوتی ہے, ادھر افطاری بھی ہوتی ہے. السلام علیکم ایوری ون, کیا حال ہے سب لوگوں کا؟ پہلے تو سب لوگوں کو بہت بہت رمضان مبارک. یار میں ابھی جا رہا ہوں اتوان میں, اتوان میں جو ہے کوریا کی سب سے بڑی جو ہے مسجد ہے, ماشاء اللہ. وہاں پہ جاتا ہوں, وہاں پہ جا کے پاکستانیوں سے بات کرتا ہوں اور ان سے پوچھتا ہوں کہ جو ہے ان کا رمضان کوریا میں جو ہے وہ کیسا گزرا ہے, اور پاکستان کی کیا چیز انہیں سب سے زیادہ یاد آتی ہے. تو لیٹس گو. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ رمضان ہم کوریا میں گزار رہے ہیں, اور رمضان کوریا میں اچھا چل رہا ہے. چل رہا ہے بس گھر پہ کر لیتے ہیں افطاری. آج تو چھٹی تھی تو فیملی کے ساتھ اتوان مسجد آیا میں. جی ماجد بھائی, کوریا میں رمضان بہت اچھا جا رہا ہے الحمدللہ, موسم بہت اچھا ہے, انجوائے کر رہے ہیں روزے. دوسرا یہ ہے کہ موقع ملتا ہے کبھی کبھی ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ, مسلم والے کے جو برادرز ہیں ان کے ساتھ افطاری کرنے کا بھی, یہ ایک بہت اچھی چیز ہے. کوریا میں رمضان بھائی, پاکستان کا جو رمضان ہے اصل رمضان تو وہی ہے. یہاں کھانے پینے کا بہت مسئلہ ہے, خاص طور پہ جو سحری افطاری کا. ہوٹل سے کھانا آ کے کھانا وہ بات, اور گھر کے کھانے میں ایک زمین آسمان کا فرق ہے. اور کوریا میں اور پاکستان میں تھوڑا ڈفرینس ہے, اور اس یہاں مسجد میں آنے سے پہلے کافی لگ رہا تھا, لیکن جب سے ہم مسجد میں آئے ہیں یہاں پہ وہی پاکستانی بھائی سب لوگ سب سے ملے ہیں یہاں پہ, وہی پاکستانی کھانا افطاری, تو اچھا لگا ایسے ہی جیسے پاکستان میں ہم اپنے گھر میں بیٹھ کے کھا رہے ہیں. رمضان کوریا میں ہے تو بہت اچھا, لیکن گھر والوں کی یاد بھی آتی ہے. یہ بہت اچھا ہے, ادھر مسجد میں ہمیں افطاری بھی ملتی ہے, سحری بھی ملتی ہے, یہ بہت اچھا ہے. یہ انہوں نے ابھی یہ دیکھیں ہمیں گھر کے لیے بھی دے دیا ہے کہ آپ جا کے کھا سکتے ہیں, پیک کر کے دیا ہے, یہ بہت اچھا لگا ہے ہمیں. اور یہ بالکل ہمیں عرب کنٹریز کی یاد دلاتا ہے, میں نے ٹریول کیا ہے عرب کنٹریز رمضان میں. رمضان کوریا میں کیسا گزر رہا ہے اور پاکستان سے کمپیئر کریں تو کیا ڈفرینسز ہیں؟ رمضان کوریا میں کافی ٹف گزر رہا ہے. ایکچولی ادھر میں اسٹوڈنٹ ہوں تو جو ان سے سحری اور افطاری ہوتی ہے نا وہ خود ہی بنانی پڑتی ہے. اور بھی آپ پراٹھے وغیرہ سسموں سے؟ ہاں یہ ہے کہ یہ چیزیں مل جاتی ہیں لیکن ڈھونڈ کر ملتی ہیں. گھر میں یہ چیزیں یوزلی چل رہی ہوتی ہیں پین کے ساتھ, اسپیشلی سحری کے ٹائم جو پراٹھے ہیں اس کی بغیر تو سحری نہیں نہ ہوتی, اور افطاری میں جو روح افزا کا مزہ ہے وہ نہیں ملتا یہاں پہ, وہ چیزیں بڑی یاد آتی ہیں. پراٹھا خود ہی بنانا ہے, اٹھ کر تو بنانا, جو بنا بنا جو ملتا ہے نا بستر سے اٹھو اور اٹھ کے کھا لو, اس کا مزہ اور ہے یار, یہاں پہ مزہ اور ہے. ملتا تو ہے لیکن اس کے بغیر تو نہیں. کھجوریں بھی دی ہیں انہوں نے, فروٹس بھی, ملک سب کچھ دیتے ہیں. نا دودھ سوڈا تو ابھی تک انہوں نے نہیں مطلب کہ نہیں دیا, لیکن دودھ دیتے ہیں. ویل بیسیکلی تو میں سرگودا کا ہوں لیکن میں رہا لاہور ہوں, تو وہ جو ان سا لائک بیسیکلی وہ فرینڈس کے ساتھ ہوتا ہے نا ہینگ آؤٹس وغیرہ اور سارا کچھ, تو وہ میں کافی مس کر رہا ہوں. لائک سحری میں وہ ہم بائکس پہ نکلتے تھے اور نان چنے کھانے اور آل دیٹ سٹف, وہ کافی مس کر رہا ہوں. اور افطاری میں جو روح افزا کا مزہ ہے وہ نہیں ملتا یہاں پہ, وہ چیزیں بڑی یاد آتی ہیں. پراٹھا خود ہی بنانا ہے, اٹھ کر تو بنانا, جو بنا بنا جو ملتا ہے نا بستر سے اٹھو اور اٹھ کے کھا لو, اس کا مزہ اور ہے یار, یہاں پہ مزہ اور ہے. ملتا تو ہے لیکن اس کے بغیر تو نہیں. افطار کرنا سحری اور جو ہے نا افطاری, وہ والا جو پاکستان والا سین ہے وہ یہاں پہ ہوتا ہے یا نہیں؟ وہ پاکستان کی تو اپنی الگ بات ہے. پاکستان کے سحری کے بعد آپ کی جو آئٹنگ ہوتی ہے, اس کے بعد نائٹ میچ وغیرہ ہوتے ہیں, یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں وہ تو آپ آبویسلی آپ بھی مس کر رہے ہو گے اور میں بھی کر رہا ہوں. جو مسنگ چیز ہے وہ اپنی فیملی ہے, اپنی فیملی کے ساتھ جو رمضان کا مزہ ہے وہ یہاں تو نہیں کبھی ہو سکتا. پاکستان کی سب سے زیادہ چیز جو ہے وہ مینگوز ہیں, وہ بہت پسند ہیں, وہ یاد آتے ہیں. پاکستان میں پاکستان تو ہمیشہ یاد آتا ہے, سب سے زیادہ آپ کے گھر والے ہیں, پیرنٹس ہیں, اور آپ کے جو نیفیو وغیرہ بچے ہوتے ہیں مجھے وہ بہت یاد آتے ہیں. میں بیسیکلی چکوال سے ہوں تو میں ادھر کا دال انڈا بہت مس کرتا ہوں, اور بیسیکلی ریوڑی وہ بہت مشہور ہے ادھر کی, وہ میں بہت مس کر رہا ہوں اس ٹائم. میں ماشاء اللہ سے کوریا میں 3 سال سے ہوں, فیملی ویزا ہے, اور جو ہے کوریا میں ایک یہ کرکٹ ہے اور رمضان کی جو پتنگ بازی ہے وہی سب سے زیادہ مس ہوتی ہے. پتنگ بازی کو تو آپ کو پتا ہے ہر کسی کو شوق ہوتا ہے, تو وہی سب سے زیادہ وہ اور کرکٹ, یہ دو چیزیں مس ہیں. دوست دوست
دوست بھی ہیں، سب کچھ ہے، لیکن کیا ہے، یہ زندگی ہے، یہ بھی زندگی گزار رہے ہیں، یہ بھی زندگی دیکھنی تھی تو یہ بھی دیکھ رہے ہیں۔ وہ تو بہت مس کرتے ہیں، وہ پاکستان میں اویلیبل ہیں۔ پھر کیا نام ہے، پکوڑے وغیرہ، سموسے وغیرہ ہے یا دہی بھلے وغیرہ کبھی کھائے ہیں یا نہیں؟ نہیں، ادھر فی الحال تو ابھی تک نہیں ٹرائی کیے۔ بہرحال میں سموسے کافی مس کر رہا ہوں۔ پاکستان کی سب سے زیادہ کیا چیز یاد آتی ہے؟ پاکستان کی سب سے زیادہ چیز مجھے جو یاد آتی ہے نا، میرے اپنے یار دوست یاد آتے ہیں۔ اللہ کی قسم میں مر جاتا ہوں۔ میں نے کل ان کے ساتھ تقریباً دو ہفتوں کے بعد بات کی ہے، گروپ چیٹ میں ان کو لیا میں نے، گروپ میں چیٹ کی، ویڈیو چیٹ چلی ہے، اور میں دو گھنٹے تک میں اتنا خوش رہا، اتنا خوش رہا۔ جیسے ہی کال بند ہوئی تو میں پریشان پھر سے ہو گیا۔ مطلب کہ میں اپنے ان یار دوستوں کو، اپنی دوستی، اپنی وہ فیملی گیدرنگ، اپنی اس کے بعد میرے وہ وہاں پہ جو انتھیوزیازم تھا، یعنی کہ میں ایکسرسائز وغیرہ کرنے جانا، باہر آؤٹنگ کے لیے جانا، کھانا پینا، یہ وہ بہت مزہ آتا تھا۔ یہاں پہ وہ چیزیں میں بہت زیادہ مس کرتا ہوں۔ پاکستان کے اپنی فیملی کو سب سے زیادہ مس کرتے ہیں، اپنی والدہ کو، اپنے بہن بھائیوں کو بہت مس کرتے ہیں۔ باقی تو ساری چیزیں پیسے سے اویلیبل مل جاتی ہیں، وہ رشتے، وہ پیار، وہ نہیں مل سکتا جس کو سب سے زیادہ مس کرتے ہیں۔